हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो ट्यूटोरियल के अंदर हम बिलकेंट यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप के ऊपर डिटेल से बात करेंगे। आज की हमारी वीडियो के कंटेंट्स ब्रीफ डिस्क्रिप्शन होगा यूनिवर्सिटी का, उसकी जो वेरियस रैंकिंग्स हैं वो आपके साथ शेयर की जाएंगी। उसके अलावा बिलकेंट यूनिवर्सिटी के अंदर जो वेरियस स्कॉलरशिप्स प्रोवाइड किए जाते हैं अंडर ग्रेजुएट लेवल पे, ग्रेजुएट लेवल पे, और उसके अलावा एक्सचेंज स्कॉलरशिप्स आपके साथ शेयर किए जाएंगे। उसके अलावा फील्ड्स ऑफ स्टडी कौन कौन सी हैं बिलकेंट यूनिवर्सिटी के अंदर, उसके ऊपर बात करेंगे। उसके अलावा यूनाम स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़ जो पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे दी जाती हैं, उसके अंदर आपकी इंडिविजुअल अपॉर्चुनिटी में क्या क्या बेनिफिट्स हैं उसके ऊपर बात करेंगे। उसके अलावा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से हैं, एप्लीकेशन डेडलाइंस कब कब आती हैं, और उसके बाद आपको कौन कौन सी वेबसाइट लिंक यूज़ करते हुए आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं वो आपके साथ शेयर किए जाएंगे। ब्रीफ डिस्क्रिप्शन क्या है जी यूनिवर्सिटी का। बिलकेंट यूनिवर्सिटी एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है जो कि अंकारा में सिचुएटेड है और ये 1984 में स्टार्ट की गई। इसमें प्रोवाइड किया जाने वाला स्कॉलरशिप जो है वो एक वन ऑफ द वर्ल्ड्स बेस्ट स्कॉलरशिप है, जिसमें ऑल ऑफ द एक्सपेंसेस जो हैं वो कवर किए जाते हैं। रैंकिंग ऑफ बिलकेंट यूनिवर्सिटी क्यूएस रैंकिंग में ये 501 से 510 के दरमियान लोकेट की जाती है। उसके अलावा कंट्री रैंकिंग में ये सेकंड नंबर पर है। शंघाई रैंकिंग में 701 से 800 और टाइम्स हायर एजुकेशन में 501 से 600 के बिटवीन है। अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप्स में दो तरह के स्कॉलरशिप हैं, एक इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए है और दूसरा जो है वो टर्की के जो रेजिडेंट्स हैं, सिटीजन्स हैं, उनके लिए दिए जाते हैं। उसके अंदर डिफरेंट जो 5 डिफरेंट ऑप्शंस आपके सामने हैं। हम बात करेंगे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए कौन कौन से ऑप्शन हैं। इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को एक तो उनके जो एफएससी के मार्क्स हैं उसकी बेस पे स्कॉलरशिप दिया जाता है, और उसके अलावा मेरिट बेस्ड स्कॉलरशिप होता है जो कि आप यहाँ पे आके एडमिशन लेने के बाद अच्छा परफॉर्म करके अच्छा सीजीपीए लेके आप जो है वो स्कॉलरशिप ले सकते हैं। वो आपके जितना स्कोर ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा आपको स्कॉलरशिप प्रोवाइड किया जाएगा। जब आप प्रीवियस ग्रेड्स की बेस पे अप्लाई करना चाहते हैं तो उसमें आपको एफएससी के मार्क्स 85% से ज़्यादा होने चाहिए, और उसके अलावा आपको सेट स्कोर आपका 1400 से ज़्यादा होना चाहिए। विद इंडिविजुअल मैथ ग्रेटर देन 770 आपके होने चाहिए, और इंग्लिश में 630 से ज़्यादा होने चाहिए। पोस्ट ग्रेजुएट स्कॉलरशिप में यूनाम स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़ हैं। यूनाम उलूसाल नानो टेक्नोलॉजी अरशतरमा मरकज़ी। अब ये टर्किश में है, इसका जो इंग्लिश है वो क्या है, नेशनल टेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर। फिर मालज़मे बिलिमी विद नानो टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट ऑफ मटेरियल साइंस एंड नैनो टेक्नोलॉजी। इसके अलावा एक्सचेंज स्टूडेंट्स एरास्मस के ऊपर जो लोग डिफरेंट कंट्रीज़ में होते हैं वो बिलकेंट में आ सकते हैं, और बिलकेंट के जो स्टूडेंट्स हैं वो डिफरेंट कंट्रीज़ में जा सकते हैं। उसकी एक पूरी लिस्ट है, वो आपको एंड पे वेबसाइट का लिंक दे दिया जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। पाकिस्तान से अगर आप कहें तो पाकिस्तान से, इंडिया से भी यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो पाकिस्तान से DHA सूफा यूनिवर्सिटी जो है वो उससे एक्सचेंज स्टूडेंट्स आते हैं बिलकेंट यूनिवर्सिटी के अंदर। फील्ड्स ऑफ स्टडी आपके सामने हैं, ये सारी आर्किटेक्चर, कंप्यूटर इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल, इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल, मटेरियल साइंस। सिर्फ आर्किटेक्चर में मास्टर्स है, बाकी सब में आपको MS और PhD दोनों ऑफर किए जाते हैं। इन सब डिग्रीज के लिए जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो 2.8 की है। इसके अलावा मोलेकुलर बायोलॉजी एंड जेनेटिक्स और न्यूरोसाइंसेस के अंदर भी जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो 2.8 है। बाकी फिज़िक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और टेलीकम्युनिकेशन एंड नेटवर्किंग जो है उनके लिए 2.5 आउट ऑफ 4 है। फिर आ जाता है जी यूनाम जो पोस्ट ग्रेजुएट स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उसमें 4 तरह के स्कॉलरशिप हैं। इसमें सबसे पहले नंबर पर है
پریزیڈنٹ گریجویٹ فیلوشپ، اس میں سب سے زیادہ اپرچونٹیز جو سب سے زیادہ فیسلٹیز دی جاتی ہیں، اور ان سب کی جو ڈیوریشن ہے وہ 3 ایئرز فار ماسٹرز ڈگری ہے اور 4 ایئرز فار پی ایچ ڈی ہے. ایکسٹینڈ کیا جا سکتا ہے ایڈیشنل 1 ایئر. اب اس کے اندر ایک یونام اسکالرشپ فار ینگ وومن بھی ہے، اس کے علاوہ یونام گریجویٹ اسکالرشپ بھی ہے، اور اسکالرشپ فرام ایکسٹرنلی فنڈیڈ پروجیکٹس ہیں. اب جس طرح یہ ترتیب میں لکھے ہوئے ہیں اسی طرح ان کے اندر جو آپ کو فیسلٹیز دی جاتی ہیں اس طرح سے فیلوشپ میں سب سے زیادہ ہے، پھر اس کے بعد کم ہوتی جاتی ہیں. اب اگر بات کریں جی پریزیڈنٹ گریجویٹ اسکالرشپ جو فیلوشپ ہے، یہ کن لوگوں کو دیا جاتا ہے؟ ایک تو پچھلے آؤٹ اسٹینڈنگ اکیڈیمک ریکارڈ کے اوپر، اور اس کے ساتھ ساتھ امپیکٹ سائنٹیفک پبلیکیشنز کے ساتھ کوئی پرسن اگر اپلائی کرتا ہے تو اس کو فیلوشپ اسکالرشپ مل جاتا ہے. اس کے اندر کیا ہے جی، منتھلی اسٹائپنڈ ہے پلس ریزیڈنس الاؤنس جو ہے وہ 3000 ماسٹرز ڈگری والوں کے لیے اور 4500 پی ایچ ڈی والوں کے لیے. ٹیوشن فی ویور ملتا ہے، پرائیویٹ ہیلتھ انشورنس ملتی ہے، ٹریولنگ فرام یونیورسٹی ٹو سٹی اینڈ سٹی ٹو یونیورسٹی یہ دن میں 18 گھنٹے اویلیبل ہوتی ہے. اس کے علاوہ ٹریولنگ سپورٹ آپ کو ملتی ہے ونس اے ایئر. اگر آپ اپنا کوئی ریسرچ کہیں جا کے پریزنٹ کرنا چاہتے ہیں کسی کانفرنس میں تو اس صورت میں آپ کو ونس اے ایئر ٹریولنگ الاؤنس بھی دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ میل کارڈ ماسٹرز والوں کو نہیں پرووائڈ کیا جاتا، پی ایچ ڈی والوں کو کیا جاتا ہے، اور اس کے اندر 380 to 400 ترکش لیرا ہوتا ہے جو آپ ایک مہینے میں استعمال کر سکتے ہیں، اور ڈفرینٹ ریسٹورینٹس ہیں وہاں پہ جا کے آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. لیپ ٹاپ کمپیوٹر دیا جاتا ہے. ماسٹرز والے اپنی ڈگری کمپلیٹ کرنے کے بعد پی ایچ ڈی کے لیے کنسیڈر کیے جا سکتے ہیں. اب اس کے اندر جو فار ینگ وومن ہے اس میں جو ڈفرینٹ چیز یہ ہے کہ آپ کو الاؤنس میں پی ایچ ڈی والوں کے لیے تھوڑا سا کم ہے. اس کے علاوہ باقی ٹیوشن فی ویور، پرائیویٹ ہیلتھ انشورنس اس طرح ہے، ٹریولنگ فرام یونیورسٹی ٹو سٹی اور سٹی ٹو یونیورسٹی ہے، لیکن یہاں پہ آپ کو ٹریولنگ گرانٹ نہیں دی جاتی جو آپ کا ریسرچ کا کام آپ پریزنٹ کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے. میل کارڈ آپ کو ماسٹرز والوں کو نہیں پرووائڈ کیا جاتا ہے، پی ایچ ڈی والوں کو آفٹر پی ایچ ڈی کوالیفائر ایگزام دیا جاتا ہے، اور لیپ ٹاپ کمپیوٹر بھی دیا جاتا ہے. دین آپ کا جو گریجویٹ اسکالرشپ ہے اس کے اندر بھی سیم فار ینگ وومن جو اسکالرشپ ہے اسی طرح سے، لیکن یہاں پہ آپ کو ریکوائرمنٹ جو ہے وہ ہائی امپیکٹ پبلیکیشن کی نہیں ہے. اگر آپ دیکھیں فیلوشپ میں تو وہاں پہ آپ کو ہائی امپیکٹ پبلیکیشن کی ریکوائرمنٹ تھی، یہاں پہ آپ کو ایسا نہیں ہے. لیکن جو فیسلٹیز ہیں وہ فار ینگ وومن اور گریجویٹ اسکالرشپ اس میں بالکل ایک طرح کی ہے. آپ کو جو الاؤنس دیا جاتا ہے ٹیوشن فی ویور، پرائیویٹ ہیلتھ انشورنس، ٹریولنگ، اس کے علاوہ میل کارڈ آپ کو آفٹر جو پی ایچ ڈی والے ہیں ان کو صرف دیا جاتا ہے، اور وہ بھی پی ایچ ڈی کوالیفائر ایگزام کے بعد. ایم ایس سی والے پی ایچ ڈی کے لیے کنسیڈر کیا جا سکتے ہیں، یہ ریپیٹ ہو رہی ہے اسی طرح. پھر آپ کا آ جاتا ہے ایکسٹرنلی فنڈڈ پروجیکٹس کے لیے بھی آپ کو اسکالرشپ ملتا ہے. اس کے اندر 2B Tech کے پروجیکٹس ہو سکتے ہیں، یورپین یونین کے ہو سکتے ہیں، انڈسٹری کے پروجیکٹس ہو سکتے ہیں. اس میں ڈفرینس کیا ہے جی، آپ کو اسٹائپنڈ نہیں ملتا لیکن آپ کو ٹیوشن فی ویور مل جاتا ہے، پرائیویٹ ہیلتھ انشورنس مل جاتی ہے، میل کارڈ وہ بھی پی ایچ ڈی والوں کو آفٹر پی ایچ ڈی کوالیفائر ایگزام، اور لیپ ٹاپ کمپیوٹر دیا جاتا ہے. ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کیا ہے؟ جو ٹرکش سٹیزنز ہیں ان کے لیے آلیس ایگزام ہے، اور جو باقی کنٹریز کے ہیں ان کے لیے جی آر ای ہے. جی آر ای میں آپ کا جو منیمم ماسٹرز کے لیے 153 کوانٹیٹیٹیو ہونا چاہیے، اور پی ایچ ڈی میں 157 کوانٹیٹیٹیو ہونا چاہیے. ریکوائرڈ ڈاکیومنٹس آپ کے سارے ڈگریز اور ٹرانسکرپٹس، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اٹیسٹڈ ہونے چاہیے. اسٹیٹمنٹ آف پرپس آپ کو ریکوائرڈ ہوتی ہے. آپ کو اس لیول پہ سپروائزر سے کانٹیکٹ نہیں کرنا ہوتا، کوئی اپروول نہیں لینی ہوتی. لیٹر آف ریکمنڈیشنز آپ کو چاہیے. اگر آپ پی ایچ ڈی کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو ایک
MSc سپروائزر سے مسٹ ہے. انگلش پروفیشنسی سرٹیفکیٹ کے اندر آپ کا ٹافل، آئلٹس یا پھر جو بلکنٹ کا اپنا انگلش پروفیشنسی ایگزام ہے اس میں سے کوئی آپ کر سکتے ہیں. ٹافل میں آپ کو 87 انٹرنیٹ بیسڈ میں لینے ہیں. آئلٹس میں آپ کو 6.5 اوور آل ہونا چاہیے اور ود نو انڈیویجول لیس دین 5.5 آپ کو ایٹ لیسٹ 5.5 لینا ہے. اور یا پھر آپ بلکنٹ کا انگلش پروفیشنسی ایگزام دیں اور اس میں سے ایٹ لیسٹ سی گریڈ لیں. اپلیکیشن ڈیڈ لائنز جو ہیں وہ فال میں، جو فال کے لیے ہے وہ اپریل سے جون تک ہوتی ہے اور کے بٹوین فال کرتی ہے. آج کل جو چل رہی ہے وہ فال کے لیے 31 مئی لاسٹ ڈیٹ آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ سپرنگ میں جو ہے وہ سپٹمبر سے نومبر کے درمیان موسٹلی جو ہے وہ مڈ نومبر تک اینڈ ہو جاتی ہے. یہ آپ کے مختلف لنکس ہیں جو آپ یوز کر سکتے ہیں جس میں اسکالرشپ کی جو آپ کو انفارمیشن ہے، اس کے علاوہ آپ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں. ایکسچینج اسٹوڈنٹس کے لیے جو یونیورسٹیز کی لسٹ ہے یا جو ڈفرینٹ آپشنز ہیں وہ آپ یہاں سے ان لنکس کو یوز کرتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں. تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.